السلام علیکم. صلی اللہ سبحان اللہ می توقیر حفیظ ویلکم کرتی ہوں اپنے ملٹی پرپز چینل پر. اور اس کو دیکھیں اعلیٰ کراٹن جو ہے میں نے پنیری سے شفٹ کر کے اس کو اس میں لگا دیا ہے. دیکھیں اس کے دیکھیں لیوس کتنے حسین لگ رہے ہیں. اور اس میں میں نے بارش کا موسم ہے اس میں تو میں نے ابھی جو ہے ریور سینڈ اور کارڈنگ اور جو ہے گارڈن سوائل یہ سب چیز ڈال کر میں نے اس کو لگایا اور یہ بہت اچھا گروتھ اس کی چل رہی ہے. اور اس میں میں جیسے کوئی فنگس اٹیک کرتا ہے تو میں اس کے اوپر اسپرے کر دیتی ہوں, نیم کا بھی اسپرے کر دیتی ہوں اور مارشل والوں کی دوا ہے میڈیسن ہے اس کی بھی میں اسپرے کر دیتی ہوں. یہ بہت اچھی طریقے سے گروتھ کر رہا ہے. اس کے پیچھے کے پتے دیکھیں کتنے حسین لگ رہے ہیں. ویورس یہ کراٹن مجھے اتنا پسند آ رہا ہے جس کی وجہ سے تو کراٹن کی ورائٹی تو میرے پاس ہر طرح کی ہے ویورس. تو آپ کو یہ میں اس لیے دکھا رہی تھی کہ آپ کو مجھے اچھا لگ رہا تھا, میں نے کہا اپنے ویورس سے شیئر کروں تو یہ بہت اچھا لگ رہا ہے. اور میں نے اچھے بڑے پاٹ میں لگا دیا اس کو اور یہ بڑھتا رہے گا. تو اس کی کیئر بھی آپ کو بتا دی ہے, سوشل میڈیا بھی بتا دیا ہے. تو جو ہے نیو بگنرس بھی لگا سکتے ہیں. تو ویورس آئی ہوپ آپ کو یہ پسند آیا تو اسے لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. اللہ حافظ, بائے, ٹیک کیئر.